बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शिराज वैसी आपके सामने हाज़िर खिदमत आज के हल्के, आज के नए शहर के साथ। आज हम चलते हैं ज़िला लोधरा, NA 154 लोधरा 1, जो कि लोधरा की दो तहसीलों, तहसील दुनियापुर और तहसील करोड़ पक्का के इलाकों पर मुश्तमिल है। नाज़रीन, तहसील दुनियापुर का अगर हम जिक्र करें तो ये 22 UN कौंसलों पे मुश्तमिल है और तकरीबन 5 लाख से ज़ायद आबादी पर मुश्तमिल है। जबकि तहसील करोड़ पक्का ज़िला लोधरा की दूसरी तहसील है। ज़्यादातर यहाँ सराइकी बोली जाती है। लोधरा से 30 किलोमीटर मशरिक़ की जानिब ये तहसील वाक़या है। बाज़ रिवायात के मुताबिक ज़िला करोड़ पक्का हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर से आबाद है और आज भी इस तहसील में, इस शहर में कई पुरानी इमारतें, खंडर और मंदिर देखने को मिलते हैं। नाज़रीन, यहाँ कई मज़ारात भी वाक़या हैं, जिनमें पीर जीवन सुल्तान, मखदूम हसन कताल, पीर बुरहानुद्दीन और ख्वाजा हाफिज़ मोहम्मद अकरम के दरबार काबिल ज़िक्र हैं। अगर हम नाज़रीन इस हल्के की, जो कि तहसील दुनियापुर और तहसील करोड़ पक्का पे मुश्तमिल है, इसकी थोड़ी सियासी तारीख़ का जायज़ा लें 1988 से, तो वो हम आपसे शेयर करते हैं। 1988 में नाज़रीन यहाँ IGI के टिकट पर मोहम्मद सद्दीक़ खान कांजू कामयाब हुए 50,406 वोट लेकर, और दूसरे नंबर पर रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर राना मुमताज़ अहमद नून 49,989, यानी सिर्फ 517 वोटों की लीड से मोहम्मद सद्दीक़ खान कांजू कामयाब हुए। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना कांटेदार मुकाबला हुआ होगा। 1990 में यहाँ से नवाब हयातुल्लाह खान तरीन कामयाब हुए IGI के टिकट पर 64,500 वोट लेकर, और राना मुमताज़ अहमद नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर रहे 56,000 वोट लेकर। 1993 में बिल आखिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर राना मुमताज़ अहमद नून कामयाब हुए 77,093 वोट हासिल उन्होंने किए, और उन्होंने सद्दीक़ खान कांजू शहीद को शिकस्त दी, जिन्होंने 61,237 वोट हासिल किए नून लीग की टिकट पर। 1997 के इंतखाबात का मरला आया तो उसमें ग़ुलाम कासिम खान नून लीग की टिकट पर काम हुए 72,957 वोट उन्होंने हासिल किए, और उन्होंने शिकस्त दी। दोबारा राना मुमताज़ अहमद नून इनके मुकाबले में थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म पर 47,501 वोट उन्होंने हासिल किए। नाज़रीन, आपको मालूम है 1999 में जनरल मुशर्रफ की सरकर्दगी में फ़ौज ने जमहूरियत को ख़त्म करके मुल्क का अन्नान इक़्तिदार संभाला। मुशर्रफ के ज़ेर साया होने वाले इंतखाबात, जो कि सन 2002 में मुनक़िद हुए, उसमें काफ़िले की तरफ से मोहम्मद अख्तर खान कांजू कामयाब हुए। 1,03,000 के लगभग वोट उन्होंने हासिल किए। दूसरे नंबर पर राना रब नवाज नून रहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर 61,000 वोट, और नून लीगी उम्मीदवार राना अजमल नून सिर्फ 5,877 वोट हासिल कर पाए। 2008 के होने वाले इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर हयातुल्लाह खान तरीन 50,000 के करीब वोट उन्होंने हासिल किए, और उन्होंने शिकस्त दी नून लीग के अख्तर खान कांजू को तकरीबन 9,000 वोटों से। 2010 में यहाँ नाज़रीन नवाब हयातुल्लाह खान तरीन जेली डिग्री की बिना पर एक इससे पहले के नाअहल होते वो मुस्ताफ़ी हो गए। 2010 में यहाँ दोबारा बाई इलेक्शन हुए, जिसमें हयातुल्लाह खान जो अख्तर खान कांजू हैं वो कामयाब हुए। इंडिपेंडेंट उम्मीदवार थे, 79,000 वोट उन्होंने हासिल किए, और उन्होंने नवाब हयातुल्लाह खान तरीन को शिकस्त दी, जो PP के टिकट पर दोबारा सामने आए लेकिन कामयाबी हासिल ना कर पाए। 2013 में इस हल्के में नाज़रीन एंट्री होती है सद्दीक़ खान कांजू शहीद के साहबजादे अब्दुर्रहमान खान कांजू की, और फिर उनके फतवाहात का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू होता है। 2013 में अब्दुर्रहमान खान कांजू 85,000 वोट लेकर कामयाब होते हैं, और वो अपने मद्दे मुकाबिल मोहम्मद अख्तर खान कांजू को जो 60,000 वोट हासिल करते हैं, नून लीग के टिकट पर उनको शिकस्त देते हैं। लेकिन इसके बाद अब्दुर्रहमान खान कांजू कामयाब होकर नून लीग में ही शामिल हो जाते हैं। 2018 में यहाँ अब्दुर्रहमान कांजू दोबारा कामयाब होते हैं।
25,810 ووٹ حاصل کر کے، اور وہ اختر خان کانجو جو کہ PTI کے ٹکٹ پر ہوتے ہیں 1,15,000 کے لگ ووٹ حاصل کرتے ہیں۔ اتنی شاندار ٹرن آؤٹ اور 10,000 ووٹوں کے لیڈ سے عبد الرحمن کانجو کامیاب ہوتے ہیں۔ 2024 میں دوبارہ عبد الرحمن کانجو میدان میں اترتے ہیں نون لیگ کے ٹکٹ پر، اور رانا فراز نون کو شکست دیتے ہیں جو کہ PTI کے ٹکٹ پر تھے۔ عبد الرحمن کانجو نے حاصل کیے 1,27,984 ووٹ اور رانا فراز نون 1,20,683 ووٹ، جبکہ پیپلز پارٹی کی طرف سے امداد عباسی 16,000 کے لگ بھگ ووٹ حاصل کر پائے۔ ناظرین، 1988 سے 2024 تک اس حلقے میں 10 الیکشنز ہوئے۔ جماعتی سطح پر دیکھیں تو نون لیگ 5 دفعہ جیت کر اس حلقے میں ہمیں آگے نظر آتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی 2 دفعہ، آزاد امیدوار 2 دفعہ اور کاف لیگ نے 1 دفعہ یہاں سے کامیابی حاصل کی۔ اگر ہم شخصیات کی بات کریں تو سب سے آگے عبد الرحمن خان کانجو نظر آتے ہیں، جو اس دفعہ تیسری دفعہ جیت کر ہیٹرک بھی انہوں نے مکمل کی اور 3 دفعہ اس حلقے سے الیکشن جیت کر بھی سب سے آگے ہیں۔ اختر خان کانجو جو کہ عبد الرحمن خان کانجو کے قریبی عزیز ہیں، 2 دفعہ کامیاب ہوئے۔ حیات اللہ خان ترین 2 دفعہ، صدیق خان کانجو شہید 1 دفعہ، رانا ممتاز نون اور غلام قاسم خان نے 1 دفعہ 1988 سے لے کر اب تک جو 10 الیکشنز ہوئے ان کے اعداد و شمار کے مطابق۔ ناظرین، اگر ہم یہاں شخصیات کی بات کریں، آپ جیسے جانتے ہیں کہ اپنے وی لاگ کے فارمیٹ کے مطابق ہم الیکشنز کے ساتھ ساتھ جو اس الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواران ہیں ان کا بھی تذکرہ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم ذکر کریں گے صدیق خان کانجو شہید کا۔ علی پور کانجو کے روڈ پکا میں پیدا ہوئے، جامعہ پنجاب لاہور سے اور صادق پبلک سکول بہاولپور سے انہوں نے تعلیم حاصل کی۔ میاں نواز شریف کے قریبی ساتھی تھے۔ 28 جولائی 2001 کو کیرور پکا میں انہیں اس وقت شہید کر دیا گیا جب وہ ایک کونسلر کی انتخابی مہم یا اس سے ملنے کے لیے کیرور پکا کے ایک بازار سے گزر رہے تھے، تو نامعلوم قاتلوں نے انہوں کو ان کے ساتھی محمد اسلم خان جویا کے سمیت شہید کر دیا۔ محمد صدیق خان کانجو سابق وزیر مملکت برائے خارجہ بھی رہے، بلدیات میں ان کا بھی بہت بڑا مقام تھا اور لودھرا کو ضلع بنانے میں، یعنی ضلع لودھرا کا بانی محمد صدیق خان کانجو شہید کو ہی کہا جا سکتا ہے۔ نواب حیات اللہ خان ترین 2 دفعہ اس حلقے سے MNA منتخب ہوئے۔ 2010 میں انہیں مستعفی بھی ہونا پڑا BA کی ڈگری کی وجہ سے، لیکن اس حلقے میں خاصا اثر و رسوخ رکھتے تھے اور اب ان کی لیگیسی کو محترمہ شازیہ حیات اللہ خان ترین لے کر چل رہی ہیں۔ رانا ممتاز احمد نون اس حلقے کے نامور سیاستدان، کئی دفعہ انتخابات میں حصہ لیا، سابق MNA سوشل ایکشن کمیٹی لودھرا کے چیئرمین بھی رہے، اور ناظرین یہ وہاں کے MNA بھی تھے، اور جو وہاں کے 2 MPs تھے، رانا اعجاز نون اور رانا رب نواز نون، ان کے بڑے بھائی بھی تھے۔ رانا ممتاز احمد نون فروری 2019 میں ایک بہترین سیاسی کیریئر کے حامل رانا ممتاز احمد نون انتقال کر گئے۔ اختر خان کانجو یہاں سے 2 دفعہ MNA منتخب ہوئے، 2002 اور 2010 میں۔ عبد الرحمن خان کانجو کے قریبی عزیز ہیں، لیکن ان کے مد مقابل آ کر الیکشن لڑتے رہے، لیکن عبد الرحمن کانجو کے مد مقابل اختر خان کانجو جب بھی آئے ان کو شکست نہیں دے پائے۔ لیکن اختر خان کانجو ایک اچھا یہاں پر اپنا ایک سیاسی کیریئر بھی رکھتے ہیں اور ایک سیاسی ان کی تاریخ ہے اس کے بھی حامل ہیں۔ عبد الرحمن خان کانجو ناظرین جو کہ موجودہ MNA ہیں، اس حلقے سے مسلسل تیسری دفعہ کامیاب ہوئے۔ 2024 میں جب ان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو ان کے مد مقابل PTI کے رانا فراز نون ہائی کورٹ چلے گئے۔ ہائی کورٹ نے ان کے حق میں فیصلہ دیا اور عبد الرحمن کانجو کا نوٹیفیکیشن منسوخ کیا، لیکن بعد میں سپریم کورٹ نے عبد الرحمن خان کانجو کی اپیل کو تسلیم کیا اور رانا فراز نون کو ناکام قرار دیا، اور عبد الرحمن خان کانجو مسلسل تیسری دفعہ اس قومی اسمبلی کا حصہ بنے۔ اور عبد الرحمن خان کانجو مئی 2013 میں، اس سے پہلے
ان کے والد صاحب نون لیگ کا حصہ رہے، آئی جے کا حصہ رہے، لیکن بعد میں کاف لیگ میں آئے۔ بلدیات میں بہت بڑا مقام تھا ان کا، اور ایک شاندار روایت کو لے کر چل رہے ہیں۔ صدیق خان کانجو شہید، جو شہید کانجو گروپ کے نام سے وہاں موسوم ہے، اس کو ہیڈ بھی کرتے ہیں۔ ناظرین، 18 جولائی 1976 کو پیدا ہونے والے عبد الرحمن خان کانجو لوکل سطح پر اور علاقائی سطح پر، اس کے علاوہ قومی سطح پر انتہائی شاندار سیاسی کیریئر کے حامل ہیں۔ وزیر مملکت بھی رہے۔ مئی 2003 میں نون لیگ کی شمولیت کے بعد جب شاہد خاقان عباسی کی کابینہ ترتیب دی گئی، اس میں بھی وزیر مملکت کا عہدہ سنبھالا، اور اب بھی کابینہ کا ناظرین حصہ ہیں۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا حلقہ NA 154 لودھرا کا پہلا حلقہ۔ ضلع بننے کے بعد لودھرا 2 قومی حلقوں پر مشتمل ہے۔ انشاءاللہ آئندہ کسی ولاگ میں ہم لودھرا کے دوسرے قومی حلقہ NA 155 کا بھی تذکرہ کریں گے، لودھرا کی تاریخ سے بھی آگاہ کریں گے۔ امید ہے آپ کو ناظرین ہمارا یہ سلسلہ پسند آیا ہوگا۔ آئندہ ولاگ میں ایک نئے حلقے کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے۔ اس وقت تک شراز ویسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔